सरकार ने दस्ते मुबारक आगे किए और हज़रत अबू हुरैरा को मैं भी दे। ये मैंने अपने दूसरी PhD के थीसिस में इस पर बात की है। इंशाल्लाह बताना चाहता हूँ बहुत जल्द। हम असल में 20 साल से मटेरियल जमा हो रहा है, और अगर आप पूरी एकेडमी भी इदारा बना के भी काम करें तो अगर 20 साल आपको लगेंगे काम को करना। बेशक। तो बताना मकसूद ये है कि ये जो हम हाथ लगाते हैं, अगर बगैर हाथ लगाए सेल्स तक जा पहुंचे, क्या बात है, क्या बात है। अगर बगैर हाथ लगाए इंसान की सेलुलर बेसिस, इंसानी जिंदगी की हयातियात इंसानी के सेलुलर बेसिस तक जा पहुंचे। यही नहीं, कलमा याद करना मेमोरी से ताल्लुक रखता है कि नहीं रखता? जी सर। यानी याद करना ला इलाहा इल्लल्लाह, अबू जाल का तो इंसान कहता है, इंसान की तारीख कहती है, इंसान का कल्चर और तमद्दुन कहता है कि संग बख्त तरीन चीज और सख्त तरीन चीज, संग बख्त पत्थर जैसे मुकद्दर वाले शय और सख्त तरीन चीज जिस पर कोई बात असर नहीं करती। लोग मामूली एक मिसाल है कि यार ये पत्थर है, इस पर कोई बात असर नहीं करती है जी। वो पत्थर अबू जाल के हाथ में और वो सवाल कर बैठे ये क्या है? तो सरकार पत्थरों को मेमोरी दे दें, ये बात तो सही होगी, लेकिन इस अंदाज में नहीं सही होगी कि सरकार पत्थरों को मेमोरी दे दें। क्या बात है। इन ऑर्गेनिक बॉडी को मेमोरी दे दें। बॉडीज की दो किस्में हैं, एक इनऑर्गेनिक और एक ऑर्गेनिक। ऑर्गेनिक वो है कि जिनमें नमू है, जिनमें पलना बढ़ना है, जिनकी सीडिंग होती है और सीडिंग के जरिए से उनकी रेमिफिकेशन होती है, वो बढ़ रेमिफिकेशन से शाख में बढ़ना, ठीक है। तो जिनकी सीडिंग हो और उनको फर्टिलाइज किया जाए और उनकी मिकदार बढ़ती जाए इंसानों की तरह से, जिस तरह दरख्त है इसको ऑर्गेनिक कहेंगे, इनऑर्गेनिक कहेंगे? ऑर्गेनिक। आपको बड़ा कुछ बताइए। ये इम्पोर्टेंट की महफिल तो नहीं है ना जी? ये दुनिया के चैंपियन लोगों की महफिल है इंशाल्लाह। सबक फिर पढ़ अदालत का, शजाअत का, इमामत का, शजाअत का। सबक फिर पढ़ सदाकत का, अदालत का, शजाअत का। लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की। ये हज़रत जदत के शाहबाज है, सरकार गौसल वरा के शाहबाज है। बेशक बेशक बेशक। क्या कर रहा हूँ कि दरख्त क्या है? ऑर्गेनिक है, इनऑर्गेनिक? ऑर्गेनिक है। इंसान ऑर्गेनिक है, हैवान ऑर्गेनिक है, पत्थर इनऑर्गेनिक है। और इनऑर्गेनिक शय का मतलब होता है उसका इनर्ट होना। बिल्कुल ठीक है, इनर्ट होना यानी इमोशनलेस होना, बेहरकत होना, ठीक है। इनऑर्गेनिक बॉडी को मेमोरी दे दें अबू जाल के हाथ में। क्या बात है, क्या बात है, सुभान अल्लाह। हाथ अबू जाल का हो, बॉडी इनऑर्गेनिक हो, सरकार मेमोरी अदा कर दे। आदम का के कहा था नहीं, बोलिए ना नहीं। ऑर्गेनिक बॉडीज हूँ, सरकार हूँ, सिद्दीक अकबर हूँ, हज़रत सलमान फारसी हूँ, हज़रत इमाम कासिम हूँ, हज़रत जाफर सादिक हूँ, हज़रत बाज़ीद बस्तामी हूँ, तो क्या रंग जमेगा? यानी सिद्दीक ये मेरा हाथ, ये तेरा बदन। और सिद्दीक सलमान फारसी ये मेरा हाथ, ये तेरा बदन। इमाम कासिम ये मेरा हाथ, ये तेरा बदन। हज़रत इमाम जाफर सादिक ये मेरा हाथ, ये तेरा बदन। वहां से चलते चलते यहाँ तक पहुंचे, ये मेरा हाथ, ये तेरा बदन। लोग कहते हैं ना मामूली शय है। इनऑर्गेनिक बॉडीज को देने वाले रसूल का सिस्टम है हिदायत का। तुम क्या समझे बैठ क्या शय है? तो ये सरकार के उस फैज को जो इनऑर्गेनिक बॉडीज को अबू जाल जैसे मरदूद के हाथों में भी मेमोरी अता करते हैं, ये उस सरकार करीम का करम
کا ایک سلسلہ ہے جو آج فضاؤں میں لہرائیں تو ابو ہریرہ کو حدیثوں کی میموری دے دیں اور قیامت تک اس کی میموری پر انحصار کیا جائے. کیا بات ہے. پورا عالم اسلام حضرت امام حضرت ابو ہریرہ کی میموری پہ ناز کرتا ہے. بے شک بے شک. تو یہ سسٹم ہے سرکار کی. ابھی میں نے آپ کے سامنے میں اپنی محبت کی روح میں بہ رہا ہوں, دریائے رحمت میں بہ رہا ہوں, سرکار کے فیض کے نور میں بہ رہا ہوں. ساری بات سرکار کے نور سے مزین چلی آتی ہے. لیکن آپ کے ساتھ ہی آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ کہیں کوئی یہ نہ سمجھے کہ جذباتی باتیں کر کے اٹھ جاتے ہیں. علم کی دنیا میں آؤ, جھنڈے علوم کے اٹھا کر میدان میں اتر کے بات کرو. ہم تمہیں کنوینس نہ کریں تو بات کرا. تو آپ یہ جو ہاتھ لگانے کی جو اس کا جو سسٹم ہے, کا جو طریقہ ہے, دستور و مشورہ, اس کا معنی یہ ہے کہ سرکار کا فیض القاء کرنے کے طریقوں میں سے ایک طریقہ ہے ٹچ کے ساتھ. ہیلنگ ود ٹچ. اور ہیلنگ دراصل ایک ہدایت کی قسم ہے. ہیلنگ روح کی ہیلنگ کی دو قسمیں, ایک فزیکل ہیلنگ اور ایک سول ہیلنگ. ٹھیک ہے, مجھے ایسے ہی کرنا بھائی کو آگے کرنے پڑے بھائی آپ کو آگے کر. من لم یرحم صغیرنا ولم یعرف حق کبیرنا فلیس منا. جس نے ہمارے چھوٹوں پر شفقت نہ کی اور جس نے بڑوں کا حق نہ پہچانا وہ ہم میں سے نہیں. چھوٹوں کو محبت دینا, بڑوں کا ادب کرنا. محبت اور ادب زندگی کے دو بڑے خوبصورت منشور ہیں. یہ وجہ یہ جو بزرگ لوگ ہیں جن میں اس طرح کے لوگ تشریف لاتے ہیں جن کو بہت عزت سے بتایا کر مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے. لیکن دوست جو جن کی داڑیاں سفید ہیں اور جو آپ کی طرح سے وہ جذبات نہیں رکھتے لیکن اندر سے روح سے بھرے ہوئے لوگ, ان کی بہت عزت کیا. تو یہ قلب کا نظام ہے. ایک تو ہم نے یہ کیا کہ ٹچ کیا, اور میں نے آپ سے کہا کہ سرکار کا طریقہ مبارک ٹچ کرنا, اور پھر صحابہ کرام کا اس میں اللہ کا لکھنا. ٹھیک ہے, اچھا سرکار صحابہ سے فرمایا کرتے تھے کہ فلاں تعویذ لکھ کر دو, فلاں تعویذ لکھ کر دو, فلاں تعویذ لکھ کر دو. صحابہ کرام تعویذ لکھ کر دیا کرتے تھے. صحیح. سرکار نے خود کیوں نہیں لکھا؟ یہ بڑا خوبصورت کوشچن بنتا ہے. ٹھیک ہے, بہت خوبصورت کوشچن بنتا ہے. اس کو کسی چیک اپ کریں گے کیونکہ سرکار کا استاد اللہ رب العزت نے سوائے اپنی ذات کے اور کوئی نہیں بنانا. بالکل. کوئی یہ دعویٰ کرے یہ چیز حضور کو میں نے سکھائی. یا ایک اور بات کروں, ایک نقطہ بیان کر دیتا ہوں کہ کوئی یہ نہ سمجھیے اس میں اس ٹاپک سے جان چھڑا گیا ہے. سمپل انسان کا ایجاد کرتا ہے. بالکل. آپ کا ذکر اپنے اپنے متعلقہ دوست ساتھ ساتھ بتاتے بھی جائیں گے. ایک نقطہ بڑا خوبصورت آ گیا, اس نقطے کو بیان کرنا ضروری ہے. سمپل, اور جس کو اسکرپٹ کہتے ہیں انگریزی والے لوگ SCRIPT اسکرپٹ. جس طرح آپ انگریزی پڑھنے بیٹھے تو آپ کو دو قسم کے اسکرپٹس دیکھنے میں آئیں گے. ایک الفابیٹیکل اسکرپٹ اور ایک فونیٹک اسکرپٹ. الفابیٹیکل اسکرپٹ میں ABCDEFZ یہ الفابیٹیکل اسکرپٹ میں لکھے جائیں گے. اور دوسرا اسکرپٹ فونیٹک اسکرپٹ. آپ نے دیکھا ہوگا کہیں ECD لکھی ہوتی ہے, کہیں P لکھی, کہیں I لکھی ہوتی ہے, آگے دو نقطے پڑے. جہاں J کی آواز ہے وہاں T لکھی ہوتی ہے, آگے لمبا سا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ حیران ہوتے ہیں یہ کیا ہے. ڈکشنریوں میں جب دیکھیں گے لفظ کے آگے ایک بریکٹ پڑی ہوتی ہے اور یہاں لیول کے لیے الحمدللہ ساری محفل پڑھے لکھے لوگوں کے تو گریجویشن سے نیچے شاید ہی کوئی وہ PhD سطح کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. ڈاکٹر سعید الرحمان تشریف فرما عالم ہیں, اسکالر ہیں, اس طرح کے اور بہت سارے لوگ پڑھے لکھے. تو یہ چیزیں آپ کے شاگردوں کو کام آئیں گے. آپ کو تبھی پتہ نہیں, آپ کو تو پتہ ہے. تو اسٹوڈنٹس کے کام آتی ہیں. اس طرح بریکٹس میں یہ آپ نے آپ نے کہا لفظوں کے ارد گرد وہ بریکٹ پڑی ہوتی ہے, اس کے اندر جو الٹے سیدھے ہیں, الٹے سیدھے وہ لکھے ہوتے ہیں, وہ کیا ہوتے ہیں
فورمیٹک اسکرپٹ. اور یہ اب اسکرپٹ کی دو قسمیں ہو گئی جی کہ